مسز زورا نے کیا ہے آپ سے؟ کس نے؟ ہمارے آپ کے انٹرویو کا کیا ہے وہ، یہ انگلش میں اگر آپ اجازت دیں تو میں پڑھ سکوں. حضور، آئی ہیو اے کوسچن اباؤٹ دی بلیک میجک. پیپل ہول ورلڈ کلیمز دیٹ اٹ ڈسٹرائز دی پیپل اف اٹ ورکس، وچ آئی ڈونٹ بلیو، بٹ سم ٹائمز آئی سی دی سچویشنز، آئی بیکم کنفیوز. کوڈ یو پلیز حضور کمنٹ آن اٹ if really it existed. There is no such thing as black magic being an unnatural means of inflicting injury upon others. There are natural means, of course, which are practiced under the guise of black magic. Itna aapka angrezi ka jawab aur baki hindi walon ke liye. Jo kala jadu hai, اس کے متعلق جتنی بھی میں نے تحقیق کی ہے یا افریقہ جا کے بھی کچھ سوالات جو بھی کیے ہیں لوگوں سے جو ان باتوں پہ ایمان رکھتے تھے یا واقعات بتایا کرتے تھے، جماعت کے ذریعے بھی تحقیق کروائی، اور جو ہمارے ملکوں میں ہندوستان میں بلیک میجک جا کالے جادو کی باتیں تھیں وہ میں خود جانتا ہوں، کیونکہ ہندوؤں کے ساتھ مل کے رہتے تھے تو عام باتیں ہوتی تھیں. کوئی ایسا جادو ثابت نہیں ہے جو قانون قدرت سے الگ کسی کو نقصان پہنچا سکے، مگر زہر نقصان پہنچاتے ہیں، اور خطرناک باتیں جو انسان اپنے دماغ سے منصوبے بنا کر کسی کو نقصان پہنچانے کی پیدا کرتا ہے وہ باتیں سچ ہیں، کیونکہ وہ اس قانون قدرت کے مطابق ہیں. تو اکثر جو کالے جادو والے افریقہ میں ہم نے دیکھے ہیں، ان کا ایک جاسوسی کا جال پھیلا ہوا ہے، اور اس زمن میں ایک بہت ہی اعلیٰ درجے کی کتاب جو کسی مغربی محقق نے لکھی ہے، وہ اس وقت میرے ذہن میں نہیں، مگر میں نے اس کا مطالعہ کیا ہوا ہے، اس میں وہ ان کے طریقے بیان کرتا ہے کہ کس طرح یہ کام کرتے ہیں. ایک کالے جادوگر کے ایجنٹس ہیں جو جگہ جگہ مقرر ہیں، وہ گھروں میں بھی موجود ہیں، اور پہلے سے ہی وہ جال پھیلا رکھا ہے انہوں نے، اور جس شخص سے ان کو مراعات ملتی ہیں یا جن کو وہ کہتا ہے کہ مجھے جادو کی زور سے معلوم ہوا کہ تمہیں یہ خطرہ درپیش ہے ورنہ یہ کام کرو، وہ نہیں کرتا، وہاں ان کا ایجنٹ وہ کام کرواتا ہے، اور ان کے پاس ایسے خوفناک زہر ہیں جس میں وہ بڑی مہارت رکھتے ہیں، جس کے نتیجے میں بہت خوفناک بیماریاں رفتہ رفتہ پیدا ہونے والی، آگے اولاد بند ہو سکتی ہے مثلاً، تو کہیں گے جتنے تمہارے بچے ہیں یہ مر جائیں گے اور پھر کوئی بچہ پیدا نہیں ہوگا. یہ مجھے کالے جادو کے ذریعے سے معلوم ہوا ہے، اور اسی طرح ہوتا ہے. تو ٹیررائز ہو جاتے ہیں وہ، خوف کے مارے ان کی جانیں نکل جاتی ہیں، اور جب یہ روایتیں پھیلتی ہیں تو اس کے نتیجے میں پھر یہ سارے پھر توہمات وغیرہ جنم لینے لگتے ہیں. ایک علاقے میں جب جہاں جماعت احمدیہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ پہنچی ہے، وہاں ان کو دھمکی دی گئی جادوگروں کی طرف سے کہ یہ جو پانی دریا کا پانی ہے اس کے اندر یہ صفات ہیں، اور اگر تم لوگوں نے یہ نہ کیا تو یہ ہو جائے گا، وہ نہ کیا تو وہ ہو جائے گا، اور اس کے نتیجے میں جو نئے ہونے والے احمدی تھے وہ بڑے خوف زدہ ہو گئے. تو میں نے امیر صاحب کو ہدایت کی کہ آپ وہاں جا کر اعلان کریں کہ ہم تو بلیک جادو سے بالکل نہیں ڈرتے، ہم وہ کریں گے اور تمہیں جو کچھ کرنا کر لو، لیکن اپنے آدمیوں کو احتیاط کی بتا دیں کہ یہ احتیاطیں کرنی ہیں، اور تحقیق بھی شروع کروا دیں مخفی طور پر کہ وہ کرتے کیا ہیں. تو غالباً عبدالواسو عالم تھے جنہوں نے اس پہ پوری تحقیق کی، وہاں چیلنج کیا کھڑے ہو کر، اور ساری ان کی شیطنت دھری کی دھری رہ گئی، کچھ بھی نہیں کر سکے. اور الگ الگ فضل سے جماعت کو اس کے نتیجے میں اور بھی ترقی نصیب ہوئی. تو یہ جو توہمات ہیں یہ شرارتوں کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں، کرتے شرارت ہیں اور دکھاتے جادو ہیں. سمجھ گئے؟ جی سمجھ گیا. جزاک اللہ.